فبأي آلاء ربكما تكذبان. پاکستان میں آج کل بہت غربت ہو رہی ہے، ماشاء بھی ابتدا ہے، ذرا اور آگے چلیں ایک دو مہینے. ان للہ بھی تو ابتدا عشق ہے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. میرا بھائی، جب اللہ اللہ کے رسول ختم نبوت صحابہ کا انکار کرو گے تو یہ عذاب آئیں گے. اللہ سے دعا کریں جن نے کیا ہے اللہ ان کی غلطی معاف کرے، ان کو توبہ کی توفیق دے اور پاکستان پہ اپنی رحمت فرمائے. یہ یہودیوں کی ایک بہت بڑی سازش ہے کہ وہ پاکستان کو اقتصادی اور معاشی طور پہ اتنا کمزور کر دیں گے کہ وہ خود بخود ٹوٹ گیا. رشیا کیسے ٹوٹا تھا؟ یہی تھا نا، ایک معاشی طور پہ اس کو ختم کر دیا گیا، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا. میرے ایک دوست کو کالا یرکان ہے، اس کے لیے وہی لئی صلاح من دون اللہ کاشفہ پڑھ کے پلایا کریں. میری والدہ کی زبان میں کینسر ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. ایک غریب اپنی غریب بہن کو زکوٰۃ دے، بہن کے دل کی خواہش پر اسی زکوٰۃ کے آپ اس کو زکوٰۃ دے دیں، وہ عمرہ کرے جو چاہے کرے. بہرحال گندم خرید کر کے رکھیں، لیکن اگر علاقے میں گندم کی کمی ہے تو پھر ذخیرہ نہیں کر سکتے، اگر ہر جگہ مل رہی ہے تو پھر رکھ سکتے ہیں. میرے بچوں کی مجھ سے محبت نہیں ہے، آپ کی اپنے باپ سے نہیں ہوگی نا، اس کی سزا بھگت رہے ہو. استغفار کرو، درود شریف پڑھا کرو، دو رکعت پڑھ کے دعا مانگا کرو، اللہ بچوں کو بھی ہدایت دے. میرا نام زوبیہ پتہ نہیں کیا ہے، بہرحال اللہ ایمان نصیب کرے، دین کا شوق عطا فرمائے.